नाज़रीन वेलकम बैक टू दुनिया टुडे। हम बात कर रहे हैं इस हवाले से कि पाकिस्तान के साबका लगता है कि पाकिस्तान के साबका वजीर खारजा जनाब शाह महमूद कुरैशी साहब रेमंड डेविस केस की भीड़ चढ़ गए। और वक्फे से पहले बात यहां तक पहुंची कि क्या शाह महमूद कुरैशी साहब अपनी वजीर खारजा की हैसियत से अपनी ताकत को, अपनी डिस्क्रेशन को इस्तेमाल करके क्या फॉरेन ऑफिस को यह मजबूर कर सकते थे कि वो रेमंड डेविस को इम्यूनिटी दे, इम्यूनिटी का नोट लिख के पंजाब हुकूमत के या कोर्ट के हवाले कर दे? क्या वो ऐसा कर सकते थे? यहां तक बात पहुंची। जी इजाज जी देखिए, वजीर होने की हैसियत से उनका इख्तियार तो था उनका, हाँ, लेकिन नहीं, क्या वजीर जो है फॉरेन ऑफिस को ओवर रूल करके ऐसा कर सकता? जाहिर है वजीर खारजा है, ये फातमी साहब मेरे साथ बैठे हैं, ज़्यादा बेहतर आपको बताएंगे, लेकिन जो मेरी नाक़िस मालूमात है उसके मुताबिक वो कर सकते हैं, लेकिन उसके लिए कोई सॉलिड ग्राउंड्स होने चाहिए। अब ये नहीं हो सकता कि अगर दफ्तर खारजा, जो कि इन दिस केस वी टॉकिंग अबाउट फॉरेन ऑफिस, कि उनकी जो माहिराना राय है एक चीज़ के बारे में, वो तो बिल्कुल ही जो है वो मशरक़ की हो और वज़ीर ख़ारजा जो है वो बिल्कुल ही मगरब की तरफ जो है वो चल पड़े, तो ऐसा होता नहीं है आम तौर पे। दूसरी बात यह है कि ये जो डिप्लोमेट का जो स्टेटस की बात हो रही है, वज़ारत ख़ारजा के पास एक पब्लिश लिस्ट होती है डिप्लोमेट्स की, और मेरा नहीं ख्याल कि जो मैंने इस मामले की कुछ छानबीन करने की कोशिश की है कि उस लिस्ट में इन मौसूफ का कहीं पे नाम था। फातिह साहब, आपकी भी जजमेंट यही है, आपका भी एनालिसिस यही है कि अगर शाह महमूद कुरैशी साहब चाहते तो अपनी डिस्क्रेशन इस्तेमाल करके फॉरेन सेक्रेटरी की जो टीम है फॉरेन ऑफिस में, उनको मजबूर कर सकते थे कि जनाब आप लिख के एक कागज इशू करें, बनती है या नहीं बनती, माने गोली, इसको छोड़ें, ये बायलैटरल रिलेशनशिप की बात है, हमारा मसला हो जाएगा, आप लिख के दे दें लाहौर की कोर्ट को या पंजाब की गवर्नमेंट को कि इम्यूनिटी बनती है। कर सकते थे वो। सुन लीजिए, 5 साल मैं फॉरेन मिनिस्टर के दफ्तर का हेड रह चुका हूं, 81 to 86, और ऐसे बड़े केसेस हैं। देखिए, ओपिनियन और व्यूज के ऊपर जब फॉरेन सेक्रेटरी और फॉरेन मिनिस्टर के क्लैशेस होते हैं तो आप उसमें कॉम्प्रोमाइजेस ढूंढ सकते हैं। इसमें कुरैशी साहब के पास, मैंने पहले भी अर्ज किया, रूम नहीं था, यानी उनको यह डिमांड करना पड़ता है कि फॉरेन ऑफिस के ऑफिशियल्स जो हैं वो फोर्जरी में इंगेज करें। बिल्कुल, आप समझ रहे हैं, यानी ही वुड बी आस्किंग गवर्नमेंट ऑफिशियल्स टू इंगेज इन फोर्जरी। आप प्रोग्राम लिख के तैयार बैठे रहते हैं, नेक्स्ट डे जजेस नेक्स्ट डे तैयार बैठे रहते बुलाने के लिए, इसलिए उनके पास ये मुमकिन नहीं था। एज एन ऑनरेबल पर्सन, जहां तक मैंने सुना, उन्होंने कहा कि भाई लीगल एडवाइस आप, एक सेकंड, लीगल एडवाइस आप मुझे दीजिए। वो फॉरेन ऑफिस के ऑफिशियल्स भी चाहते हैं कि अमेरिका के साथ ताल्लुकात अच्छे रहें। कौन समझदार पाकिस्तानी ये चाहेगा कि अमेरिका के साथ ताल्लुकात बिगड़ जाए? मगर उन्होंने कागजात देखा, लॉ को पढ़ा, एक हमारे फॉरेन ऑफिस में एक लीगल डिवीजन है, उसमें बड़े अच्छे लीगल बैकग्राउंड के लोग काम करते हैं, उनकी सबकी एक यूनैनिमस ओपिनियन थी कि जो अवेलेबल डॉक्यूमेंटेशन है उससे इस शख्स को ब्लैंकेट इम्यूनिटी एंटाइटलमेंट नहीं है, वो उन्होंने मिनिस्टर को कर दिया। लेकिन अगर मैं एक चीज का इजाफा कर दूं कि इसमें ऐसा भी महसूस नहीं होता कि वजीर खारजा ने वजारत खारजा के मशवरे पे जो बात की उससे कोई इतना बड़ा उनके साथ हुकूमती इख्तलाफ था, या हुकूमत का इतना बड़ा कोई इख्तलाफ था कि हुकूमत ने सोचा कि इनको जो है ना बिल्कुल ही निकाल मारे। क्योंकि जब ये जो एन ब्लॉक जो ये रेजिग्नेशन मांगी को राइट साइजिंग के कैबिनेट की, तो उनको एक पोर्टफोलियो दूसरा मिल रहा था, यानी अगर इतना ज्यादा बड़ा इख्तलाफ होता या इतनी ज्यादा नाराजगी होती तो फिर ये भी ना होता। फिर ये फीलिंग तो हो सकती है ना कि शाह महमूद कुरैशी ने वजीर खारजा की हैसियत से वो नहीं किया जो कि हुकूमत की मंशा थी। जरूर हो सकती है, लेकिन देखिए ना, मैं सिर्फ ये कह रहा हूँ कि उसका जो है ना, हुकूमत में ये एहसास तो हो सकता है, जिस तरह से सदर साहब को और वजीर आजम को अमेरिका के हाथों प्रेशर बर्दाश्त करना पड़ रहा है कि अब देखें आपके सह फरीकी जो मुलाकात होनी थी पाकिस्तान, अमेरिका और अफगानिस्तान के हवाले से, वो मुलतवी कर दी गई है। अमेरिकी हुकूमत मसलसल दबाव डाल रही, तो हुकूमत के अंदर की फीलिंग तो हो सकती है ना प्रेसिडेंट हाउस के अंदर। मैं सिर्फ इस हद तक कह रहा हूं कि नाराजगी इस हद तक नहीं थी कि उनको उन जो काबीना से जो इस्तीफे लिए गए हैं कि उसके बाद उनको खुले लाइन लगा दिया जाता। उनको एक दूसरी मिनिस्ट्री तो मिल रही थी,
ان کو. لیکن کیا اس چیز کی کوئی حقیقت ہوتی ہے اس لیول پہ کہ ایک منسٹر جو ہے اگر وہ بہت اچھا کام کر رہا ہے, وہ ڈیلیور کر رہا ہے, اس کی تعریف بھی ہو رہی ہے, فورن گورنمنٹس بھی اکنالج کر رہی ہیں, ہندوستان کے ساتھ جو کمپوزٹ ڈائلاگ ہے وہ اس کی ریزمپشن ہم دیکھتے ہیں بہت بڑی اچیومنٹ ہے, جو بھی قریشی صاحب نے پوزیشن لی, افغانستان کے حوالے سے دیکھتے ہیں کہ تعلقات میں نارملائزیشن ہوئی, امریکہ کے ساتھ بڑے اچھے انہوں نے مطلب تعلقات رکھے, کیری لوگے بل کو انہوں نے جس طرح سے ڈیفینڈ کیا. تو ایک ایسا منسٹر جو ہے اس کو آپ, کیونکہ اس کا ایک مشن ہے نا, فورن آفس تو کوئی ایسی بھی منسٹری جگہ نہیں ہے جس کے بارے میں لوگ یہ کہیں کہ بڑی لوکریٹو قسم کی جگہ ہے اور مطلب آپ کے ساتھ بیٹھے ہیں, مطلب نظر بھی آتا ہے کہ مطلب فورن منسٹری از ناٹ واٹر اینڈ پاور, ٹھیک ہے, اور پیٹرولیم, ٹھیک ہے. تو یہاں وہ جھگڑا بھی نہیں ہے, یہاں تو جھگڑا کاز کا ہے, مشن کا ہے کہ میں یہ ڈیلیور کر رہا ہوں, میں کرنا چاہتا ہوں, رول ان ہسٹری, فلانی منسٹری جو زیادہ لوکریٹو مطلب لوگ محسوس کرتے ہیں نا, نہیں لوگ محسوس کرتے ہیں نا, نہیں اس میں اور بھی چیزیں نہیں درست کہہ رہے ہیں. دیکھیں لوکریٹو کے علاوہ بھی چیزیں, جو واٹر اینڈ پاور کی منسٹری ہے, خاص کر کے واٹر اینڈ پاور کی منسٹری ہے, اس میں آپ اپنی پولیٹیکل کانسٹیچوئنسی کے لیے بڑا بجلی کے کنیکشن دلوا سکتے ہیں, ڈیولپمنٹ کروا سکتے ہیں, ڈیولپمنٹ فنڈز ہوتے ہیں, آپ کے سیاسی قد میں سیاسی اثر و رسوخ میں بھی اضافہ ہوتا ہے. یہاں وہ جھگڑے نہیں ہیں, یہاں ایک کاز ہے کہ میرا ہسٹری میں کیا رول ہوگا, میں اس کام کو دیکھیے شاہ محمود قریشی صاحب, جیسے آپ نے خود پوری ایک لسٹ گنوائی کہ جس میں ان کی کارکردگی جو ہے ایک وزیر خارجہ کی حیثیت سے وہ بہت اچھی رہی, لیکن اور ان کا امریکہ کے ساتھ کوئی جھگڑا نہیں ہے, انہوں نے امریکہ اور پاکستان کے تعلقات کا بڑھاوا دینے میں بھی بہت اہم کردار ادا کیا. جو بات فاطمی صاحب نے کی نا وہ یہ ہے کہ اب جب ایک چیز بہت واضح طور پہ ان کے ساتھ ہے, اور انہوں نے لفظ استعمال کیا کہ اگر وہ یہ ڈیمانڈ کرتے اپنے خارجہ سیکرٹری سے کہ تم نے ان ڈاکیومنٹس کو تبدیل کرنا ہے تو دیٹ از فوجری, اور پھر انہوں نے یہ بھی کہا کہ آپ پروگرام کرتے ہیں اس کے اوپر اور اس میں آپ بلاتے ہیں سارا بازی صاحب. میں آپ کی میں نے آپ سے پوچھنا, میں آپ سے کچھ پوچھنا, ایک بریک کوئک, یہ تھوڑا سا چونکہ بڑا ٹیکنیکل سے ایشو ہے, کیا قریشی صاحب یہ کر سکتے تھے ایز فورن منسٹر کہ وہ اپنے فورن سیکرٹری وغیرہ کو کہتے ہیں کہ یار یہ ٹیکنیکل ویٹیکنل لیگل جو بھی اپنی جگہ پہ ہے میں اس کو اوور رول کرتا ہوں, اور ایز منسٹر, ایز فورن منسٹر آف پاکستان میری اوپینین یہ ہے کہ بائی لیٹرل ریلیشن شپ کی بہتری کے لیے ہمیں یہ کرنا چاہیے اور یہ ایڈوائز بھیجنا چاہیے. وہ کر سکتے ہیں, نہیں میں بتا کر سکتے ہیں, ایسا نہیں باضابطے اس پر رولز ہیں نا, آپ ذرا مجھے دیجئے, کیبنٹ کے باضابطے اس پر گائیڈ لائنز ہوتے ہیں. جب بھی ایک فیڈرل سیکرٹری ڈیفر کرتا ہے اپنے منسٹر کے ساتھ تو سمری کے نیچے منسٹر کو اپنی ویوز دے کر کے پھر پرائم منسٹر کو بھیجنا پڑتا ہے. جی یہ باضابطے اسپیسیفائڈ رولز ہیں, کیونکہ یہ پہلی دفعہ تو نہیں, بہت سے قریشی صاحب اپنے تھی ہی اتنا بڑا فیصلہ نہیں کر سکتے تھے جبکہ ان کا فورن سیکرٹری اور فورن, اگر فورن سیکرٹری نہیں تیار ہوتا تو دین ان کو سمری کے نیچے ایک اپنا پیراگراف ایڈ کرنا پڑتا ہے کہ فار دا فالوئنگ ریزنز آئی ڈس ایگری. مسئلہ صرف فورن سیکرٹری کا بھی نہیں ہے, یہ تو پورے منسٹری پوری کی پورا فورن آفس جو ہے اس کا فورن آفس. اگر شاہ محمود قریشی صاحب ایسا کر دیتے, وہ ایک نوٹ ایشو کر دیتے اور یہ بات لیک آؤٹ ہو جاتی کہ سارا کا سارا فورن آفس تو ایک بات کر رہا تھا, فورن سیکرٹری ایک بات کر رہے تھے, سارے وکلا جو ہیں, مت بھولیے کہ سارے وکلا جو ہیں پاکستان میں وہ اور بات کر رہے تھے, جتنے انٹرنیشنل لاء کے وکیل تھے, احمد بلال صوفی سے لے کے ڈاکٹر باسط تک, اور فورن منسٹر نے ایشو کر دیا, تو آپ کیا کرتے؟ دیکھیں پہلے میں تھوڑا سا ایک بات میں واضح کر دوں کہ شاہ محمود قریشی اگر فورن منسٹر نہیں بنے, اٹ از ناٹ بیکاز آف دا ڈسپلیئر آف دا پریزیڈنٹ اور دا پرائم منسٹر. امریکہ ان سے ناخوش ہے ڈیوس کے ایشو کے اوپر پریسائسلی. ہلری کلنٹن نے ان کو فون کیا, منٹر ان کو ملتا رہا, فون کرتے رہے, منتیں کرتے رہے, ان کی پریشر ڈالتے رہے اور کہا جی کہ اس کو آپ کوئی رستہ نکالیں. فورجری کیا, وہ تو مانتے ہی نہیں کسی چیز کو. ہمارے امریکنز تو ان کو تو فورجری ورجری سے کیا تعلق ہے, اس یو این کنونشن کی کیا حیثیت کیا ہے, مولانا ضعیف کے ساتھ کیا ہوا تھا, اور ہزاروں مثالیں. ان کو ڈیوس چاہیے ہر حال میں, بے شک وہ ہزاروں لوگوں کو یہاں قتل کر دے, وہ برداشت نہیں کر سکتے کہ کوئی امریکن یہاں رول آف لا کو وہ نہیں دیکھنا چاہتے وین اٹ کمز ٹو سم امریکنز. آپ دیکھیں مسئلہ یہ ہے کہ یہ کنڈیشن ہے امریکنز کی, یہ سچ میں آپ کو بتا دوں, یہ کنڈیشن ہے امریکنز کی. قریشی از ان ایکسیپٹیبل ایز فورن منسٹر ٹو واشنگٹن, ناٹ ٹو گیلانی اور ناٹ ٹو زرداری. یہ تو مجبور لوگ ہیں. اس میں بھی بڑا انٹرسٹنگ سوال بنتا ہے کہ حکومت اور دوسرا کا فیصلہ ہے یہ امریکیوں کا ہے. لیکن لیٹ می ٹیک اے بریک. ناظرین ایک بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد واپس آتے ہیں اسی پوائنٹ سے کہ امریکہ نے ہٹایا یا حکومت نے ہٹایا. ایک بریک کے بعد.